السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے دیکھا ہے اور پوری دنیا حیران ہے اور پوری دنیا توبہ استغفار کر رہی ہے کہ ترکی کے اندر جو معاملہ پیش آیا، جو زلزلہ آیا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے بہت زیادہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. لیکن ساتھ ساتھ میں اب ایک اور نئی چیز ہمارے سامنے آئی ہے اور یہ کچھ ہمیں بتا رہی ہے، جیسا کہ ترکی کا واقعہ اور حادثہ ہمیں بتا رہا ہے، کچھ ڈرا رہا ہے، کچھ سبق دے رہا ہے. ایسی اب ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے. یہ ویڈیو ہے عمان کی، سلطنت عمان کی، صوبہ صدح کی. اس کے اندر جنوب عمان کے جنوب میں سمندر سے یہ ڈولفن جو مچھلیاں ہوتی ہیں بڑی بڑی، یہ کنارے پر آ گئی ہیں. اور آنے کے ساتھ ساتھ میں آپ یہ نہ کہیں کہ ہو سکتا ہے پانی کے بہاؤ سے ادھر کو آ گئی ہیں، ایسا نہیں ہے. بلکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر نوجوان کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے سمندر میں ڈھکیل دیں، ادھر کو لے کر جاتے ہیں اور لے جانے کے ساتھ ساتھ میں یہ مچھلیاں پھر واپس کنارے پر آ جاتی ہیں. ایسا لگ رہا ہے دنیا کے اندر کچھ نیا ہونے والا ہے، دنیا کچھ اور کسی دوسرے مرحلے کی طرف جا رہی ہے. اور جو یہ واقعہ پیش آیا ہے ترکی کے اندر، اور حدیثی روح سے دیکھا جائے تو دنیا حقیقت میں ہی کچھ نہ کچھ بدلاؤ بہت بڑے ہونے والے ہیں. دعا کریں کہ اللہ ہماری سب کی حفاظت فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ثابت قدم ایمان پر رکھے اور سب کی حفاظت فرمائے. جو جو دبے ہوئے ہیں ابھی تک ان کی حفاظت فرمائے، جو مر گئے ہیں ان کو جنت نصیب فرمائے. اب اس ویڈیو کو پورے ملاحظہ فرمائے. آپ کو بھی کوئی جانکاری ہو تو آپ ضرور اس ویڈیو کے بارے میں دیں. کیسی یہ ویڈیو آپ کو لگی ہے یا کیا آپ کے پاس جانکاری ہے، ضرور کومنٹ کر کے بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مساكم الله بخير ونور رضاعه. كيف حالكم؟ طيبين ان شاء الله. طبعا هذول الدلافين صيحتنا في وسط ايش اسمه يقولوا لها فضلت لي مثل هذول باع خرف نفس الشبه 36 هذول ثلاث هنا واثنين هنا واحد رجعوا رجال البحر. هذا ابو طلال جزاه الله خير، موظف هيئه البيئه. بس كل ما رجعهم البحر يرجعون مره ثانيه لليابسه، ما نعرف شو مشكلتهم بالضبط، وكلهم ما زالوا احياء طبعا. هذول الثلاث قد وداهم للبحر ورجعوا مره ثانيه، كانوا في الفيديو السابق. وفي واحد خلف هناك نفس الشيء، والله يكون في عونه باذن الله. هذاك واحد هناك خلفه يرجع مره ثانيه الان الى الساحل، يرجع ويضرب يا في صخور يا يسيح هناك في الرمل. وضعنا نفس المشكلة. شوف ارجع. ايوه يعني سأل الأخ، انت ايش عندك؟ او